बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सीबीएस सब्जेक्ट के साथ मैं प्रोफेसर नदीम आपसे मुखातिब हूँ। हमारा आज का टॉपिक है नज़रिया पाकिस्तान, उसकी अहमियत और फरमूदात क़ायद आज़म और अल्लामा इकबाल की रोशनी में नज़रिया पाकिस्तान की वज़ाहत। हमारा एक व्हाट्सएप ग्रुप है, आप लेक्चर सुनें, देखें। उसके बाद अगर आपके जहन में कोई सवालात आते हैं, कोई चीज़ें डिस्कस करना चाहते हैं, तो आप व्हाट्सएप ग्रुप के थ्रू वो सारी चीज़ें मुझ तक कन्वे कर सकते हैं। और दूसरा, इस लेक्चर का फ़ीडबैक प्लीज़ ज़रूर दीजिएगा कि इसको मज़ीद अगर बेहतर करना हो, अगर आपके जहन में कुछ तजावीज़ हों तो वो भी आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर। तो आइए हम अपने लेक्चर की तरफ बढ़ते हैं। पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को माराज़ वजूद में आया। ये वो सदी थी जिसमें बहुत से कौमों को आज़ादी नसीब हुई, और उसकी वजह ये थी कि इस पीरियड के दौरान लोगों के अंदर अपने हकूक़, जमहूरियत, मसावात, ये जो सारे तसव्वुरात हैं लोगों के अंदर, इन तमाम चीज़ों का शऊर पैदा हुआ। और बहुत सी ममलकतें और रियासतें दुनिया के नक्शे पर उभरी। पाकिस्तान भी उनमें से एक है। पाकिस्तान के लेकिन एक जो सबसे अलहदा बात है पाकिस्तान के हवाले से, वो ये है कि पाकिस्तान एक ख़ास नज़रियाती रियासत है। इसकी बुनियाद ना तो नस्ल की बुनियाद पर, इसकी जो क़याम है ना तो नस्ल की बुनियाद पर किया गया है, ना ज़बान की बुनियाद पर, ना इलाके की बुनियाद पर, बल्कि ये ख़ास इसका एक नज़रियाती पहलू है जिसके नतीजे में ये माराज़ वजूद में आया। पाकिस्तान के क़याम के वाज़ेह शऊर और पाकिस्तान के इस्तेहकाम के पुख्ता अज़्म के लिए इस नज़रिए का समझना बहुत ज़रूरी है। अंग्रेज़ी में नज़रिए के लिए लफ्ज़ आइडियालॉजी इस्तेमाल होता है, जिसका आप मफ़हूम इस अंदाज़ में समझ सकते हैं कि किसी तहज़ीबी, सियासी, मुआशी या माशरती तहरीक की बुनियाद अगर फ़लसफ़े या किसी ज़ाब्ते पर हो तो उसे हम किस चीज़ का नाम देते हैं? नज़रिए का नाम देते हैं। नज़रिया पाकिस्तान का मफ़हूम समझने के लिए हमें ये देखना होगा कि मुसलमानों को अपनी इनफ़रादी और इज्तिमाई ज़िंदगी में तमाम तर हिदायत और रहनुमाई अपने दीन इस्लाम से मिलती है, क्योंकि ये एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। इसमें ज़िंदगी के हर शोबे के मुतल्लिक़ रहनुमाई मौजूद है। इस्लाम इंसानों के आपस के हुकूक़ व फ़राइज़ का भी तयन करता है और रियासत और मुआशरे को मुनज़्ज़म करता है। हर मामले में असल मेयार कुरान और सुन्नत होता है। मुस्लिम कौम का यही नज़रिया हयात असल में तहरीक पाकिस्तान की बुनियाद बना। गोया पाकिस्तान एक नज़रिए की बुनियाद पर माराज़ वजूद में आया, और ये नज़रिया कौन सा है? दीन इस्लाम क्या है? मकसद ये कि नज़रिया पाकिस्तान से मुराद वो सियासी, मुआशी और माशरती और तहज़ीबी लाया अमल है जो इस्लाम ने पेश किया है। अब इसके बाद जो है ना, सबसे पहले हम आते हैं नज़रिया पाकिस्तान और फरमूदात आपके जो क़ायद आज़म कि क़ायद आज़म ने मुख्तलिफ़ मौक़े के ऊपर इस नज़रिए को वाज़ेह करने के लिए जो इरशाद फरमाया वो देखते हैं। उस हवाले से उनके तमाम जो कौल हैं वो कौन कौन से हैं। अब सबसे पहले ये है कि जो उनके बारे में एक मशहूर बड़ा एक चीज़ है, वो ये है कि पाकिस्तान तो उसी रोज़ भी माराज़ वजूद में आ गया था जब पहला हिंदू मुसलमान हुआ था। तो ये वो एक कट ऑफ लाइन है कि उन्होंने एक चीज़ वाज़ेह तौर पे बता दी है कि पाकिस्तान का क़याम तो उसी रोज़ ही हो गया था जब इस खित्ते के अंदर पहला शख्स क्या हुआ था? पहला शख्स जिसने इस्लाम कबूल किया था। तो साथ ही पाकिस्तान का मतलब ये बात यहीं से ही शुरू हो गई थी। अब एक और मौक़े के ऊपर 1940 को क़रार पाकिस्तान के मौके पर दो कौमी नज़रिए की उन्होंने वज़ाहत करते हुए इरशाद फरमाया कि इस्लाम और हिंदू धर्म महज़ मज़ाहिब नहीं बल्कि दर हकीकत दो मुख्तलिफ़ माशरती निज़ाम हैं। चुनांचे इस ख्वाहिश को ख्वाब व ख़याल ही कहना चाहिए कि हिंदू और मुसलमान मिलकर एक मुश्तरका कौमियत को तश्कील देंगे। मैं वाशगाफ़ अल्फाज में ये कहता हूँ कि वो मुख्तलिफ़ तहज़ीबों से ताल्लुक़ रखते हैं। इन तहज़ीबों की बुनियाद ऐसे तसव्वुरात और हक़ाइक़ पर रखी है जो एक दूसरे की ज़िद्द है। और पाकिस्तान के इसके बाद उन्होंने एक और ख़ास मौके के ऊपर फरमाया 1944 में अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के तलबा से खिताब करते हुए कि हमारे लिए जो रहनुमा असूल और ज़ाब्ता है वो कौन सी चीज़ है? वो मुसलमानों के लिए सिर्फ़ और सिर्फ इस्लाम है। अब एक 1944 में उन्होंने अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में तलबा से खिताब करते हुए किसी और मौके पर फरमाया कि पाकिस्तान के क़याम का असल में मकसद क्या था। आपने फरमाया कि पाकिस्तान के मुतालबे का जो सबसे बड़ा मुहर्रिक था वो एक जुदागाना ममलिकत का क़याम था। तक़सीम हिंद की ज़रूरत हमें क्यों पेश आई? इसकी वजह हिंदुओं की ना तो तंग नज़री है, ना ही अंग्रेज़ों की कोई चाल, बल्कि ये इस्लाम का बुनियादी मुतालबा था। अब
قرآن پاک کی اہمیت کو واضح کرتے ہوئے 1943 میں انہوں نے ایک موقع کے اوپر فرمایا کہ وہ کون سا رشتہ ہے جس سے منسلک ہو کر تمام مسلمان جسد واحد کی طرح ایک جسم کی ماں جسد واحد ایک جسم کی طرح ہو جاتے ہیں. وہ کون سی چٹان ہے جن پر ان کی ملت کی عمارت کھڑی ہے، استوار ہے. وہ کون سا لنگر ہے جن سے اس امت کی کشتی محفوظ کر دی گئی ہے. وہ رشتہ، وہ چٹان، وہ لنگر خدا کی کتاب قرآن مجید ہے. وہ مجھے یقین ہے کہ جو ہم آگے بڑھتے جائیں گے ویسے ہی اتحاد پیدا ہوتا رہے گا. اسلامی نظام کے نفاذ کے حوالے سے 1948 میں انہوں نے ایک پشاور کالج میں اسلامیہ کالج پشاور میں انہوں نے ایک جگہ پہ فرمایا کہ ہم نے پاکستان کا مطالبہ ایک زمین کا ٹکڑا حاصل کرنے کے لیے نہیں کیا تھا، بلکہ ہم ایک ایسی تیرباگاہ حاصل کرنا چاہتے تھے جہاں ہم اسلام کے اصولوں کو کیا کر سکیں، آزما سکیں. اب نسلی تعصبات کی مخالفت، نسل کی بنیاد پہ ایک دوسرے سے نفرت کرنا، اس حوالے سے 1948 میں ڈھاکہ کے عوام سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے فرمایا کہ میں چاہتا ہوں کہ آپ سندھی، بلوچی، پنجابی، پٹھان اور بنگالی کی جو اصطلاحات یوز ہوتی ہیں، ان اصطلاحوں میں سے آپ کیا کریں، یہ والی ٹرمز یوز نہ کیا کریں، یہ اس قسم کی بات آپ نہ کیا کریں. یہ کہنے کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے کہ ہم پنجابی ہیں، سندھی ہیں، پٹھان ہیں، بلکہ ہم کیا ہیں، سب سے پہلے ہم تو مسلمان ہیں. یہی جو ہے نا نظریہ پاکستان کی بنیاد ہے. اب اسلامی جمہوریت کے حوالے سے 1948 میں سبی دربار بلوچستان میں خطاب کرتے ہوئے انہوں نے فرمایا کہ میرا ایمان ہے کہ نجات کا وہ ذریعہ ان سنہری اصولوں کے ساتھ وابستہ ہے جو پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے وضع کی ہے. ہمیں اپنی جمہوریت کی بنیاد سچے دین حق کے جو بنیادی اصول ہیں ان کے اوپر رکھنی چاہیے. اقلیتوں کے تحفظ کے حوالے سے انہوں نے ایک جگہ پہ فرمایا کہ ہم ہندوؤں کو مکمل اس بات کا یقین دلاتے ہیں کہ پاکستان میں اقلیتوں کے ساتھ انصاف اور برابری کا سلوک کیا جائے گا. اس کے ثبوت میں ہماری جو اسلامی تاریخ ہے وہ گواہ ہے کہ اسلام نے ہمیں سبق بھی اسی چیز کا سکھایا ہے. اب نظریہ پاکستان کے حوالے سے ہم آتے ہیں علامہ اقبال کی طرف. ہمارے قومی شاعر ہیں، انہوں نے اس حوالے سے نظریہ پاکستان کی جو اہمیت ہے اس کو واضح کرنے کے لیے مختلف مواقع کے اوپر کیا ارشاد فرمایا. سب سے اہم جو ہے نا وہ علامہ اقبال کے حوالے سے وہ ان کا 1930 میں خطبہ الہ آباد ہے. اس کے انہی چیزوں میں ان کا جو خطبہ تھا اس میں سے کچھ چیزیں میں آپ سے شیئر کرتا ہوں کہ اس خطبے کے اندر انہوں نے کیا فرمایا. خطبہ الہ آباد میں آپ نے فرمایا کہ میں چاہتا ہوں کہ پنجاب سرحدی صوبہ، اس کے سندھ اور بلوچستان کو ملا کر ایک ریاست بنا دیا جائے، چاہے یہ برطانوی سلطنت کے اندر ہو یا باہر ہو. مجھے ایسا دکھائی دیتا ہے کہ شمال مغرب میں مسلم ریاست کا قیام مسلمانوں کا مقدر بن چکا ہے. اب اسی خطبے کے اندر انہوں نے جداگانہ تشخص، جن کی پہچان ہے مسلمانوں کی، ایک علیحدہ سے پہچان، جداگانہ تشخص مسلمانوں کی ہر حوالے سے، تہذیب کے حوالے سے، ثقافت کے حوالے سے، تمدن کے حوالے سے، سیاسی کوئی بھی ان کا پہلو لے لے مسلمانوں کا، تو مسلمانوں کی جو تشخص ہے، پہچان ہے، وہ سب سے الگ ہے. آپ نے فرمایا انڈیا ایک برصغیر ہے، یہاں مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والے اور زبانیں بولنے والے لوگ آباد ہیں. مسلم قوم اپنی جداگانہ مذہبی اور ثقافتی پہچان رکھتی ہے. اتحاد عالم اسلام، اس حوالے سے اپنے خطبے میں آپ نے کیا ارشاد فرمایا کہ اسلام رنگ و نسل اور زبان و وطن کے جو فرق ہیں ان کو ختم کر کے ایک عالمگیر برادری کی تشکیل کرتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری خطبہ حجت الوداع میں تمام مسلمانوں کو بھائی بھائی قرار دیا. علامہ اقبال نے اپنی شاعری کے ذریعے بھی کہ بھائی چارے کے اس تصور کو اجاگر کیا. ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، نیل کے ساحل سے لے کر تابقہ کے کاشغر. اب نظریہ پاکستان کے جو عزائد ترکیبی ہے، یہ کن چیزوں سے مل کر بنا ہے؟ اس میں سب سے پہلے ہمارے وہ تمام عقائد شامل ہیں جس میں آپ کی رسالت، ملائکہ پر ایمان، کتب پر ایمان، یوم آخرت، یہ ساری چیزیں جو ہیں نا یہ ہمارے نظریہ پاکستان کے بنیادی اجزاء میں شامل ہے کہ ان کے بغیر یہ نظریہ نامکمل ہے. اس کے بعد ہے جمہوری اقدار کا فروغ. جمہوری اقدار کون سی ہوتی ہیں؟ قانون کی حکمرانی، مساوات، جواب دہی کا تصور، حق کے تنقید، یہ تمام چیزیں. اگر قائد اعظم کے حوالے سے ہم دیکھیں تو جمہوری اقدار کے فروغ کے لیے انہوں نے نظریہ پاکستان کے حوالے سے بات کی. آؤ ہم اپنے جمہوری نظام کو اسلامی رنگ میں ڈھالیں، بنیاد فراہم کریں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں سکھایا ہے کہ اسلامی امور کو باہمی مشورے سے حل کیا جائے. اس کے بعد معاشرتی انصاف اور مساوات کا سبق، یہ بھی ہمیں نظریہ پاکستان کے ذریعے سے ملتا ہے.
یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو نظریہ پاکستان کی اہمیت کو کیا کرتی ہیں، اجاگر کرتی ہیں۔ تو اس حوالے سے ہمارا یہ آج کا ٹاپک تھا جو ہم نے آج ڈسکس کیا۔ اس کے حوالے سے اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوالات ہوں تو پلیز آپ وہ میرے ساتھ شیئر کریں واٹس ایپ گروپ کے اوپر۔ ہمارا نیکسٹ جو ٹاپک ہوگا، آپ کوشش کیجیے گا کہ یہ جو اس سے اگلا ٹاپک ہے وہ ہے آپ کا تحریک علی گڑھ۔ آپ ایک دفعہ اس کو گو تھرو پڑھیں، اسے دیکھیں۔ اگر آپ کے ذہن میں تھوڑا سا دیکھیں گے تو کیا ہوگا کہ آپ جو کنسیپٹ ہے تحریک علی گڑھ کا وہ واضح ہو جائے گا، اس کو پس منظر کیا ہے، کیوں شروع کی گئی اور کون کون سی چیزیں اس کے اندر شامل تھیں، اس کی روح رواں جو شخصیات تھیں جنہوں نے اس کے اندر پارٹیسپیٹ کیا وہ کون سے لوگ تھے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کے لیے یہ جو آج کا ٹاپک ہے نا، یہ ہیلپ فل ثابت رہے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر۔